بارے معصومین عنایت فرمائے، ہم سب کے مرحومین کی مغفرت کے لیے، بالخصوص مرحوم محمد علی بٹ صاحب اور مرحومہ حافظہ بیگم اور تمام مرحومین جنہوں نے اس ادارے کی بنیاد رکھی، علماء شہداء لاوارث مرحومین کی مغفرت کے لیے الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد وآل محمد صلوات، صلی اللہ محمد وآل محمد. میں گزارش کرتا ہوں جناب عدنان امان صاحب سے کہ موائے اور بارگاہ سیدہ میں ہدیہ عقیدت پیش کریں. سمیت کے باواز بلند صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد وآل محمد وآل بیت کی ذات پر ایک بلند صلوات ادا کر دیجئے. اللهم صل على محمد وآل محمد. تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے، سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے، اور میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے. اور تیری دنیا میں اے خدائے حسین، تیری دنیا میں اے خدائے حسین، نہیں میرا کوئی سوائے حسین. تیری دنیا میں اے خدائے حسین، نہیں میرا کوئی سوائے حسین. ایک ہندو لکھ رہا ہے کہ چھوڑ کے گنگا پہنچا کوثر پہ، چھوڑ کے گنگا پہنچا کوثر پہ، پھر دیکھ کے مجھ کو مسکرائے حسین. چھوڑ کے گنگا پہنچا کوثر پہ، پھر دیکھ کے مجھ کو مسکرائے حسین. اور اس کے جینے کا فائدہ کیا ہے، اس کے جینے کا فائدہ کیا ہے جس کے دل میں نہیں ولائے حسین. ایک بلند درود پڑھ دیجئے کریم کربلا کی. اللهم صل على محمد وآل محمد. کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے، کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے، بگڑ بگڑ کے ہر کام ٹھیک ہوتا ہے. کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے، بگڑ بگڑ کے ہر کام ٹھیک ہوتا ہے. اور درود محمد و آل محمد کی یہ فضیلت ہے کہ لا شریک بھی اس میں شریک ہوتا ہے. بلند صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. کریم کربلا کی منقبت آپ کی مقدس سماعتوں کو نظر کرتا ہوں. اس سے پہلے گزارش کروں گا آج کی جو مجلس ہے، جن کے مرحومین کے اصال ثواب کے لیے، ان تمام مرحومین کے لیے اور جو اس دنیا فانی سے انتقال کر گئے، مومنین جن کا کوئی پڑھنے والا نہیں، میرے والد صاحب سمیت جتنے بھی مرحومین اس دنیا فانی سے انتقال کر گئے، ان کی بلندی درجات کے لیے ایک بلند صلوات ادا کر دیجیے. اللهم صل على محمد وآل محمد. تجھے دیکھنا ہی وضو میرا، تجھے دیکھنا ہی وضو میرا، تیرا عشق میری نماز ہے. تو کسی کو بخشے ہے شاہیاں، تو کسی کو بخشے ہے شاہیاں، تو بڑا غریب نواز ہے. تجھے دیکھنا ہی وضو میں
مرار. کتنی بلند عظمتوں کے مالک ہیں کریم کربلا کے. تو نبی کی پشت پہ ہو اگر تو نماز حق بھی رکی رہے. تو نبی کی پشت پہ ہو اگر تو نماز حق بھی رکی رہے. تو حسین ہے تو حسین ہے نماز ہے. تجھے دیکھنا ہی وضو میرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اور تو عبادتوں کا سجود ہے کرنا چاہ رہا ہوں. تیرے ماتمی تیرے نوحہ گر دو جہاں میں سب سے عظیم ہے یہ تیرے ماتمی تیرے نوحہ گر عظیم ہے تیرا ذکر کرنا نگر نگر تیرا ذکر کرنا نگر نگر تیرے ماتمی کی نماز
نگر تیرے ماتمی کی نماز ہے تو حسین ہے تو حسین ہے اور یہ آخری شعر ہے پھر میں دعا لوں گا اور منبر دوں گا معصوم بھائی کو اس سے پہلے اپنی دعاؤں کو ذہنوں میں رکھ کے بلند صلوات پڑھ دے مولا کریم کربلا کی پڑھ دے اور میں بروں سے لاکھ برا سہی پر ان سے میرا ہے واسطہ میں بروں میری لاج رکھنا میرے خدا میری لاج رکھنا میرے خدا یہ تیرے حسین کی بات ہے میری لاج رکھنا میرے خدا یہ تیرے حسین کی بات ہے تو حسین ہے تو حسین ہے تو نماز کی بھی نماز صلوات محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ما شاء الله یہ تھے جناب عدنان نعمان صاحب سیدہ کی حاضری کو قبول فرمائیں میں گزارش کرتا ہوں جناب شہزاد علی بھٹ صاحب سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ اہل بیت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں سب مل کے بآواز بلند صلوات اللهم صل على محمد وآل پھر بھی صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی پھر بھی بلند صلوات پڑھ لیجیے اللهم صل على محمد وآل محمد حساب عارقان معبود گھر حسین کا ہے معبود گھر حسین کا مقام سجدہ تعظیم در حسین کا معبود گھر حسین کا مقام سجدہ
تعظيم در حسين كا حسار خان میرا وجود تو ایک سنگ آستا میرا وجود تو ایک سنگ آستا جو میرے سینے میں دل ہے وہ گھر حسین کا ہے جو میرے سینے میں دل ہے وہ گھر حسین کا ہے حسار خانه اداس شام و شفق پول گریه شبنم اداس شام و شفق پھول گریا ہے شبنم خدا کا ملک ہے لیکن اثر حسین کا ہے لیکن اثر حسین کا ہے اشعار دیکھیں سروں کی بھیڑ میں دیکھو کہ ظلم کے آگے سروں کی بھیڑ میں دیکھو کہ ظلم کے آگے جھکا ہوا جو نہیں ہے وہ سر حسین کا ہے نہیں ہے وہ سر حسین کا ہے نعرہ حیدری خان ایک صلوات اللہم صلی اللہ محمد محمد شیر دیکھئے ہزاروں سر نمازیں جنہیں بچاتی ہیں ہزاروں سر نمازیں جنہیں بچاتی ہیں نماز کو جو سر حسین کا ہزاروں سر نمازیں جنہیں بچاتی ہے
نماز کو جو بچائے وہ سر حسین کا ہے حصار خانہ عشیر رکھیے یزیدیت جو کہیں منہ چھپائے بیٹھی ہے یزیدیت جو کہیں منہ چھپائے بیٹھی ہے خدا خوف نہیں اس کو ڈر حسین کا ہے خدا کا خوف نہیں اس کو ڈر حسین کا ہے حصار خان یہ کہہ کے ساقی کوثر نے مجھ کو جام دیا یہ کہہ کے ساقی کوثر نے مجھ کو جام دیا گناہگار ہے اختر مگر حسین کا گناہگار ہے اختر مگر حسین کا حصار خانہ معبود گھر حسین کا ہے مقام سجدہ و تعظیم در حسین کا ہے حصار خان سلامات پڑھ لیجیے مسعود بھائی کا حکم ہے ایک سلامات پھر بھی سلامات افسوس نبی زادیوں کا شام میں جانا سجاد سے پوچھو افسوس نبی زادیوں کا شام میں جانا سجاد سے پوچھو سرننگ وہ ماں بہنوں کا دربار میں جانا سجاد سے پوچھو
چھپتی تھی نبی زادی نبی زاد کے پیچھے کس شرم و حیا سے اور شمر کا ان بیبیوں کے نام بتانا سجاد سے پوچھو بیٹھے تھے دربار میں سب چھوٹے بڑے تھے سادات کھڑے تھے بیٹھے ہوئے دربار میں سب چھوٹے بڑے تھے سادات کھڑے تھے سر دشت میں رکھا ہوا زینب کو دکھانا سجاد سے پوچھو جب دختر شبیر نے زندہ میں قضا کی آفت کی گھڑی تھی جب دختر شابیر نے زندہ میں قضا کی آفت کی گھڑی تھی اس ننھی سی میت ہاتھوں سے اٹھانا سجاد سے پوچھو افسوس نبی زاد یوں کا شام میں جانا سجاد سے پوچھو سر ننگے وہ ماں بہنوں کا دربار میں جانا سجاد سے پوچھو جناب شہزاد ریبر صاحب سیدوں کی حاضری کو قبول فرمائے سب مل کے باواز بلند صلوات اللہ علیہ وسلم
Meaning, due to unseen circumstances, Qibla Muhammad Rizvi Sahib will not be able to recite tonight's majlis. However, Alhamdulillah, Mulana Sayyid Sajjad Naqvi Sahib Tashreef Farma hai. To Qibla Sahib, inshallah, aaj khitab farmayenge. Ke lahu hai paak badan mein bata diya jaye. Ali ka naam ka nara laga diya jaye. طریقہ یہ بھی جلدی امیر بننے کا طریقہ یہ بھی جلدی امیر بننے کا کہ غم حسین